وطن سم کرے حسان تھیا اگت کوشتا لگ وطن چ 50 سال پاتو بس اسم کرو حسان تھیا نہیں وہی ایک والا انسان ہوں فیس بک ایک ہوں فیس بک ایک ہوں سنے لیڈر ممبر یا اٹھر فیس ایک ہوں شیچا کوشتا بے ایک کرے چ مکوستا ہی تو ٹھیک کہ بو بھی کوستا ہی ہوں بہت سہولت تھی تلا جائی دیسی تو مگے ان کی سہولت تھی لیکن تو میں ایک ما جدا نہیں تو جدی تو شے محکم و شے کا چھے ظالم محکم ہی تھی خاص کر وابڈا ہاں قسطل چھے بھیٹل تھی آیا اکران کی دیس بے تو منہ جل چھے بیس ایک تھے بھی اللہ تل ہو سگان چھے بے تھی ایک حکم دایا ہو رہی تھی بار دی اچھو شان تل ابو کوستے ہیں ممنک کوستے ہیں تو انہ دو بسماش روڈ من چوری بھائی تی تل حسدت ممنک عدب طریقہ کے بدقسمتی کی تھی چھے میں ایک راگ بلو سو مکھنا بلی سنو لگ ایک زر غیرت ہولو متے قوم فتنے اچھا فتا وطن فتنے